زبان نہیں کہتی وہ نظر کہتی ہے، جو بات زبان نہیں کہتی وہ نظر کہتی ہے، اور جو بات دل سے نکلتی ہے وہ اثر کرتی ہے۔ آئیے سب مل کر سچی سبھا سے جھکا لگا کر تالی بجا کر اس مہامائی کا سمان کرنے کا Thank you.
चाहिए, हम लोग बन के जाएंगे। बोल दे साथ की तरफ आ रही की बोल दे छिप।